अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम माजरत के साथ मैं हूं आपकी होस्ट शुमाइला नवाज। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे वफाकी हुकूमत 20 फरवरी तक तारीख साज टैक्स एमनेस्टी स्कीम का ऐलान करेगी, जिसमें काला धन सफ़ेद करने के लिए 5% पर इजाज़त दे दी जाएगी। अहम खबर है। और दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट ने तो साइन बोर्ड्स की तनसीब पर पाबंदी लगा दी थी, मगर KDA के डायरेक्टर जनरल ने बिल बोर्ड्स दोबारा लगाने का फैसला कर लिया है। इस पर भी बात करेंगे। जबकि इसराइली वज़ीर आज़म करप्शन केस में फंस चुके हैं और रोमानिया में करप्शन के खिलाफ 5 लाख अफराद का वज़ीर आज़म से मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा। इदारों में करप्शन ख़त्म करनी है, करप्शन के खिलाफ अदालती इख्तियारात की कोई हद नहीं। चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब के रिमार्क सामने आए हैं। लाड़काना के तरक्याती फ़ंड में करप्शन, डाइन भी 7 घर छोड़कर वार करती है, चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट का ये कहना है। जबकि जस्टिस साकिब निसार ने यह कहा कि आवाम का एतमाद उठने लगा है, जज मर्जी का फैसला नहीं कर सकते। इन तमाम टॉपिक्स पर बात करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के साबिक चेयरमैन सैयद आदिल गिलानी साहब। उनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम आदिल साहब। क्या हाल है आदिल साहब, कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र। आदिल साहब, वफाकी हुकूमत 20 फरवरी तक तारीख साज टैक्स एमनेस्टी स्कीम का ऐलान करेगी। काला धन सफ़ेद करने के लिए सिर्फ 5% पर इजाज़त दे दी जाएगी। कैसे देखते हैं आप इसको? कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है ये। इस वक्त जो है ये काला धन जो बाहर मुल्क से पैसा गया हुआ है पनामा लीग में और बहामा लीग के अंदर जो निकले हैं, जो सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है, उसमें इसी पे केस चल रहा है। और वो ये है कि अगर उसके अंदर जो वहाँ से पैसा गया है, प्रॉपर्टीज बनाई हैं, क्योंकि ऑफशोर कंपनियाँ प्रॉपर्टी के लिए बनती हैं। सरे महल हुआ, ये सारे के सारे हमें देखा होगा। प्राइम मिनिस्टर के भी प्रॉपर्टी का चक्कर है, इमरान खान के भी प्रॉपर्टी के लिए बनती है। तो ये प्रॉपर्टी का जो है बाहर का पैसा इलीगल है, तो वो यहाँ पे लाने पे इन्होंने अगर ये स्कीम लेकर आते हैं तो सुप्रीम कोर्ट का जो इस वक्त बेंच बैठा हुआ है वो इस पर इनको कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में ले लेगा। और प्राइम मिनिस्टर जो है वो उनके लिए हमारी ये गुजारिश है कि इसको फ़िलहाल जब तक कि पनामा केस चल रहा है इसको पेंड कर दें, ये स्कीम ना लाने दें। ये प्राइम मिनिस्टर को बदनाम करने की स्कीम है। ये किसी ने गलत मशवरे दिए हैं, नैब के मुलजमान हैं जिन्होंने मशवरे दिए हैं FBR को, और इसार डार साहब को मिसगाइड किया है कि ये चीज़ होगी। और इसमें कहा गया है, आप देखें कि ये 20 फरवरी को आ रही है और 200 अरब रुपए इसके अंदर जो आएगा। अरे भाई, यही ये है लोग जिन्होंने कि 2008 में 2% पे टैक्स एमनेस्टी स्कीम निकाली थी, लेकर आए थे। उसके अंदर 200 अरब उस वक्त भी कहा था, 1 अरब और 50 करोड़ रुपए आए थे सिर्फ जो टैक्स आया था, और 2% पे। तो यहाँ पर जो है वो कहाँ से आ जाएगा, क्योंकि ये स्कीमें जो हैं ये सारी की सारी अपने लोगों के लिए होती हैं। और अब तो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर जो है वो कार्रवाई शुरू कर दी है कि काला धन बाहर कैसे गया। सारा पनामा लीग जो है अभी तो एक केस में चल रहा है, 400-500 जो है वो पनामा लीग के, और भी इसके अंदर लोग जो है वो इल्ज़ामात हैं उनकी, और 300 बहामा लीग के अंदर है, दुबई की प्रॉपर्टी है। तो ये स्कीम जो है ये गलत है। अगर ये आ गई तो ये जो है ये प्राइम मिनिस्टर के लिए बहुत ही ख़तरनाक एक सूरत हाल पेश कर देगी। और हम रिक्वेस्ट करते हैं कि इस चीज़ को प्राइम मिनिस्टर हाउस जो है अगर कोई ये देखता है प्रोग्राम तो इसको जो है इमीडिएटली पेंड कर दे कि जब तक कि ये सुप्रीम कोर्ट पनामा लीग के केस का फैसला नहीं कर दे। ठीक है, उससे क्या असर क्या पड़ेगा आदिल साहब ये पनामा लीग्स पर? नहीं, पनामा लीग के अंदर इसी चीज़ पे तो केस चल रहा है ना, इलीगल प्रॉपर्टीज हैं। वो जब लीगल ये कर देंगे तो इसी केस में वो आदमी जाएगा, जी मैंने तो लीगल कर दी, गवर्नमेंट पाकिस्तान ने किया है। ठीक है, तो ये कानून है मुल्क का कि अगर किसी चीज़ के ऊपर केस चल रहा होता है कि ये इलीगल है, तो उसमें अगर कोई कानून बना दे कि नहीं इलीगल को लीगल करने का, तो वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है। कोई कानून जो है जब एक लिटिगेशन चल रही है वो नहीं बन सकता। जो एमनेस्टी स्कीम 2008 में भी आई थी तो उसके अंदर ये लिखा हुआ था कि जिसकी लिटिगेशन चल रही है वो इसके अंदर उसको हकदार नहीं होगा कि इसका फ़ायदा उठा सके। उसके अंदर मीडिया के बहुत बड़े ग्रुप ने 1 अरब 40 करोड़ रुपए माफ़ कराए थे, उसके ऊपर केस चल रहा है नैब के अंदर। ठीक है, इस स्कीम में 2 माह में 3 मराहिल हैं जिन पर बात की गई है कि पहले 5%, फिर 7.5%, फिर 10%। ये तो उम्र भर के लिए हो जाएगा ना, ये तो छोड़ देना। ये तो अभी जो स्कीम आई है उसके अंदर तो अब 5% पे जो है वो प्रॉपर्टी जो है वो काली को वाइट करा लें, वो चल रहा है। कोई हिसाब ही नहीं है ना यहाँ पे, तो वाइटिंग स्कीमें चल रही हैं। करप्शन करते जाएं और बाहर से आप स्कीम से फायदा उठाते जाएं। ऑर्डिनेंस 111 पे
सेक्शन 4 के अंदर आप बाहर से पैसा मंगा लें, कोई उस पर क्वेश्चन आंसर नहीं है, कोई इनकम कोई पूछने वाला नहीं तो है। ये तो ऐसे ही है। अच्छा, और आदिल साहब ये जो सुप्रीम कोर्ट ने साइन बोर्ड्स की तनसीब पर पाबंदी लगाई थी, जिसके बाद कराची से साइन बोर्ड्स गायब भी हो गए थे, बड़ा अच्छा भी होता, हमने अक्सर प्रोग्राम में इसका जिक्र भी किया, आपने भी बड़ी तारीफ की थी। अब सूरत हाल ये है कि KDA के जो डायरेक्टर जनरल हैं उन्होंने बिल बोर्ड दोबारा लगाने का फैसला कर लिया। कितना पुर असर होगा ये उनका, ये फैसला कहाँ तक पहुँचेगा? ये तो चीज़ है ना कि ये मुल्क जो है वो शख्सियात पे चल रहा है। मतलब सुप्रीम कोर्ट के फैसले को सुप्रीम कैसे कोर्ट के फैसले पे, यानी ये एक तारीख साज फैसला था कि सिर्फ फैसला नहीं था, उस पर अमल कराया। पाकिस्तान की हिस्ट्री में इससे बड़ा अमल दरामद नहीं हुआ है कि इन्होंने कराची के अंदर सारे बिल बोर्ड जो निकाल के बाहर फेंक दिए, क्योंकि 50% जो है वो पॉलिटिकल पार्टी के थे और आर्मी के एरिया में थे, सब कुछ करके उन्होंने अमल करा दिया। अब कराची साफ हो गया। अब ये आया है शख्स KDA का और उसने कहा है कि ये बिल बोर्ड लगाए। अमीर मुस्लिम आनी साहब, इसलिए कि अमीर मुस्लिम आनी साहब चले जाएंगे ना, अगले महीने रिटायर हो रहे हैं, तो इसलिए इनका ये है कि जब ये अभी सर्वे शुरू कर दें, वो जैसे जाएंगे फिर ये 40 अरब सालाना का घपला है ये कराची में सिर्फ बिल बोर्ड का बिजनेस है। तो ये तो इनका बंद हो गया ना, यहाँ से भत्ता बाहर जाता था, दुबई जाता था, लंदन जाता था, ये खुद इन मिनिस्टर से, जो मिनिस्टर ऑफ लोकल बॉडी से, वो उनके अपने नाम से चेक बनते थे। तो ये वो चीज़ है। अमीर मुस्लिम आनी साहब अभी मौजूद हैं और ये अमीर मुस्लिम आनी साहब इसको देखें कि ये जो है इसको कंटेम्प्ट में कोर्ट में लेकर आएँ कि ये क्यों कर रहा है, और क्योंकि ये अब सुप्रीम कोर्ट का फैसला जो है वो फाइनल होता है, बिल्कुल उसके ऊपर कोई अदालत नहीं है, नहीं, और उस पर रिव्यू पिटिशन भी नहीं फाइल की है। अब कोई भी करेगा तो ये इलीगल है। तो इस इलीगलिटी के लिए जब तक कि ये मुस्लिम आनी साहब हैं, ये इसको खुद टेकअप कर लेंगे। अगर वो नहीं होंगे, जब रिटायर हो जाएंगे, कोई दूसरा आएगा तो वो टेकअप करेगा। आदिल साहब, लेकिन ये डायरेक्टर जनरल ने कैसे ये इतना बड़ा फैसला कर लिया? ये सारी चीज़ें तो उन्हें भी पता होंगी ना कि वो क्या कर रहे हैं। अरे आपको बताऊँ, कराची के अंदर जो इन्होंने बिल बोर्ड माफिया ने, CDG शामिल था, MQM शामिल थी, पीपल पार्टी शामिल थे। कराची में आप देख रहे हैं पेडिस्ट्रियन ब्रिज बना दिए हैं, वो पेडिस्ट्रियन ब्रिज जगह की जरूरत ही नहीं थी, उसे बिल बोर्ड लगाने के लिए उनके दोनों साइड अरबों रुपए का हाँ, मतलब ये कि शारा फैसल पे कोई ट्रैफिक ही नहीं आता, डिफेंस में कोई ट्रैफिक ही नहीं आता उसके ऊपर चलने वाला। वो बिल बोर्ड उसके बनते थे 100 फुट बाय 20 फुट का, उसका किराया वो लेते थे कम से कम 1 अरब रुपए सालाना एक बिल बोर्ड का। दूसरे तो रेंट का, तो उसके लिए ये यानी उन्होंने ये बना दिए, पेडिस्ट्रियन ब्रिजेस बना दिए, ये सारा अब सारे खाली हैं, साफ हो गया। तब उस पर कोई ना बंदा जाता है ना बिल बोर्ड है। ये तो ये 40 अरब का अमीर मुस्लिम आनी साहब जो कर गए ना, ये दुनिया याद रखेगी। 40 अरब की सालाना करप्शन कराची की उन्होंने बंद की है, सिर्फ इस एक ऑर्डर से, एक एक्शन से। और उस पर इसको जो है DG नया जो आया है KDA, इसके मुंह पे जो है वो पानी आ रहा है कि ये माल मेरा 40 अरब में 2 अरब तो आएगा मेरे पास, तो इसलिए शुरू कर रहा है। तो इसको बुराई को जड़ से पकड़ के यहीं पे मार देना चाहिए। अभी से इस तरह की खबरों में इन होके एक माइंड बनाना चाह रहे हैं, माइंड सेट करना चाह रहे हैं कि ये आगे होने जा रहा है, ताकि सब लोग इसके यूज टू रहें। नहीं, उन्होंने ऑलरेडी तय कर लिया होगा। ये जो है ना बिल बोर्ड के जो कॉन्ट्रैक्टर हैं, वो पैसा दे के काम कराते हैं, एडवांस भी पकड़ लिया होगा उन्होंने, यही हुआ होगा इसके अंदर। आदिल साहब, फिर तो इनकी पकड़ बड़ी सख्त होनी चाहिए। नहीं तो होनी चाहिए ना। अब ये कि कोर्ट करे ना, कोर्ट, मगर अब कोर्ट क्या करे? अब कोर्ट का मैं आपको बताऊंगा आगे ही, जब कोर्ट की बात होती है तो वकला जाके बड़े बड़े मखदूम अली शाह और कौन है, फारूक नाइक जी, अदालतें जो है वो एडमिनिस्ट्रेशन में वो कर रही हैं, इंटरफेयर कर रही हैं। अभी आगे बताऊंगा सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा इसके बारे में। आदिल साहब, एक ऐसा भी कानून होना चाहिए कि जो तौहीन अदालत करे उसको फौरी सज़ा मिल जाए, ताकि दूसरों के लिए इबरत हो जाए। इस पर भी बात करेंगे, लेकिन वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन, और गुफ्तगू के सिलसिले को हम आगे बढ़ाएंगे। चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब का ये कहना है कि इदारों में करप्शन ख़त्म करनी है, करप्शन के खिलाफ अदालती इख्तियारात की कोई हद नहीं है। बहुत अच्छी बात उन्होंने कही कि इख्तियारात जो हैं वो अनलिमिटेड हैं और करप्शन को ख़त्म करने के लिए वो अपने तमाम इख्तियारात भी इस्तेमाल करेंगे। उन्होंने इस अज़्म का इज़हार कर दिया। आदिल साहब, ये तो बहुत अच्छा हो गया। मैं आपको ये बता रहा था कि ये साइन बोर्ड का जो है कि इलीगल जो है फैसले जो है करते हैं लोग और कोर्ट उस पर रोकती है। ठीक। बिल बोर्ड का जो है मेरे मुस्लिम आनी साहब ने, ये तो 40 साल से यहाँ पे फ्रॉड चल रहा था ना, उन्होंने यानी एक तारीख के साथ फैसला करके अमल करा के ये दिखा दिया। अब उस पर एक छोटा सा 19 ग्रेड का अफसर जो है वो सुप्रीम कोर्ट को चिढ़ा रहा है।
اور وہ اس کو چیلنج کر رہا ہے، مطلب چڑھا رہا ہے اس کو کہ جی کہ ہم کر کے رہیں گے، آپ جو کرتے کر لیں. تو اس چیز کو جو ہے یعنی یہ ہے کہ سپریم کورٹ کیونکہ ان کے پاس تو بہت سارے ہزاروں کیسز ہوتے ہیں تو ان کے پاس ٹائم بھی نہیں ہوتا، تو وہ اپنا یہ خاموشی سے کرے گا کہ 1.5 سال میں یہ ریٹائر ہو جائیں گے تو میرا اس وقت تک یہ پری کوالیفیکیشن کرا کے، اور 30 تاریخ کو امیر مسلم وانی صاحب ریٹائر ہوں گے اور 1 اپریل کو یہ بل بورڈ لگنے شروع ہو جائیں گے. یہ میں آپ کو بتا دوں اگر اس پہ نہیں روکا گیا. صحیح. تو اسی پہ اوپر جو ہے بھی ایک کیس چل رہا تھا سپریم کورٹ میں، اور اس میں ایک بہت بڑے وکیل ہیں لاہور کے جو نیب کے بھی کیس کر رہے ہیں. نیب کا جو وی آر کا ہے، نیب کو سپورٹ کر رہے ہیں کہ وی آر کے نہیں پر نیب کے جو اپوائنٹمنٹ کے چیلنج کیا ہوا ہے اس میں حارث صاحب ہیں. انہوں نے کہا کہ خواجہ حارث کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ اپنے تجاوز کر کے اور ایڈمنسٹریٹو میٹر میں انٹرفیئر کرتی ہے، تو رینٹل اختیارات سے تجاوز کر کے، ہاں رینٹل پاور کیس کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ اس طرح حکومت کی کارکردگی جو ہے اس میں رکاوٹ آتی ہے. اس پہ اسی بینچ کے اندر جو ہے امیر مسلم وانی بھی تھے اور چیف جسٹس ثاقب نثار تھے. تو ثاقب نثار صاحب نے کہا اداروں سے بدعنوانی ختم کرانی ہے، کرپشن کے خلاف اختیارات، عدالتی اختیارات کی کوئی حد نہیں ہے. یعنی بات ہو رہی ہے کرپشن کی. حارث صاحب جو ہے وہ بات کر رہے ہیں کہ اختیارات نہیں ہیں. یہ چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب جنہوں نے ابھی تک 11 سو موٹو کیس لیے ہیں پچھلے 1 مہینہ ان کا آیا ہوا ہے، 1 مہینہ 4 دنوں میں 6 دنوں میں، اور انہوں نے کہا کہ ہمارے اختیارات جو ہیں وہ لامحدود ہیں کرپشن کے خلاف. تو کرپشن جو ہے وہ پاکستان کا پہلا، دوسرا، تیسرا مسئلہ ہی کرپشن ہے. چوتھا کچھ ہے ہی نہیں. جڑ ہے نا، سارا مسئلہ ہی کرپشن ہے. جڑ نہیں ہے، جڑ بھی اس کی کرپشن ہے، درخت بھی کرپشن ہے، اس کے پھل بھی کرپشن ہے. تو یہ جو ہے جسٹس ثاقب نثار صاحب جن کے آنے سے پہلے کرپٹ ایلیمنٹ نے ان کو بدنام کرانا شروع کر دیا تھا سوشل میڈیا میں کہ یہ ویسے ہیں یہ ویسے ہیں، انہوں نے آ کے یہ دکھا دیا ہے کہ اب جو ہے آپ دیکھیں گے انہوں نے اور بھی بہت سی کہ ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ کرنے کا بنا دیا ہے، آلٹرنیٹ ڈسٹرکٹ ریزولوشن بورڈ کا بھی بنا دیا ہے، اور اپنے اکاؤنٹیبلٹی ججز کی وہ بتاؤں گا اس کے اندر کہ یعنی جج کی جو ہے وہ کورٹ نے جو ہے اس سے یعنی کیس کی ہیئرنگ کو چینج کرانے کے لیے 3.5 لاکھ روپے لیے کورٹ کے اہلکاروں نے، وہ کیس پکڑے. تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں. تو یہ ہے کہ اب کرپٹ ایلیمنٹ جو ہیں ان کو خوف آنا شروع ہو جائے گا کہ سپریم کورٹ جو ہے انہوں نے یہ کہہ دیا کہ ہمارے یعنی وکیلوں کو دیکھیں نا، وکیل کیسے سپریم کورٹ کو چیلنج کر سکتے ہیں. گٹس ہیں ان کے، خواجہ حارث صاحب کے گٹس ہے کہ آپ کا اختیار نہیں ہے. بلکہ اس کے اوپر تو انہوں نے کہا امیر مسلم وانی کہ تم کو رکھا کس نے، یہ جب نیب کا کیس ہو رہا تھا کہ نیب کو کہا کہ آپ نے جو خواجہ حارث کو کیوں اپوائنٹ کیا بھائی، آپ کے پاس اپنا پروسیکیوٹر جنرل ہے وہ کرے، ٹھیک ہے فیس دیتے ہیں. مطلب یہ کہ حکومت کا پیسہ نہیں ہے یہ میرا آپ کے ٹیکس کا پیسہ ہے، یہ ہمارے پیسے کا مس یوز کر رہی ہے نیب، ہمارے پیسے کا مس یوز کر رہی ہے گورنمنٹ کہ یہ ان کو وکیلوں کو بڑی بڑی تنخواہ پہ ہائر کر کے اور پیسہ دے دیتے ہیں. اب چیک کاٹا دے دیا، چیک کہاں سے نکلتا ہے، ہمارے اوپر ٹیکس لگا دیتے ہیں، انکم ٹیکس لگا دیتے ہیں، سیل ٹیکس لگا دیتے ہیں، جی ایس ٹی لگا دیتے ہیں، ودہولڈنگ ٹیکس لگا دیتے ہیں. تو یہ وہ چیز ہے کہ جسٹس ثاقب نثار صاحب نے ان کو وارن کر دیا ہے کہ کرپشن کے خلاف ہم ہر حد تک جائیں گے. ٹھیک ہے. اور اسرائیلی وزیر اعظم جو ہیں وہ بھی کرپشن کیس میں پھنس گئے ہیں، تحائف دینے والوں نے گواہی دے دی ہے. عادل صاحب ایک وزیر اعظم پہ بھی اس قسم کا کیس آیا ہے اور دیکھیں کہ کتنے جلدی ہائی لائٹ ہو گیا ہے. یہ دیکھیں یہ ہمارا بھی تو پاناما کیس چل رہا ہے نا. یہ تو عادل صاحب یہ تو چل ہی رہا ہے، ہم تو دیکھ رہے ہیں اور آئندہ پتہ نہیں کب تک چلتا رہے گا. پاناما کیس تو ابھی شروع ہوا ہے، یہ 4 اپریل 2016 میں تو پاناما آیا تھا اور جسٹس صاحب نے جو ہے وہ 2 مہینے پہلے اس کو کیا، 2 مہینے ہونے والا ہے. مگر کیس جو چل رہا ہے یہاں پر وہ آصف زرداری پہ ایسٹ بیونڈ مین کا کیس 19 سال سے چل رہا ہے. $1.5 بلین کے ایسٹ ہیں، 19 سال سے چل رہا ہے. اکاؤنٹنگ کورٹ جو ہے اس کے اندر ہیئرنگ کرتا ہے. میں یہی بات کریں نا، اب دیکھیں رومانیہ میں کرپشن کے خلاف 5 لاکھ افراد نے احتجاج کر دیا، وزیر اعظم سے مستعفی ہونے کا مطالبہ کر دیا. مطلب باہر ان چیزوں کو بہت سیریسلی لیتے ہیں. تو یہ جو اسرائیلی وزیر اعظم ہیں نیتن یاہو، انہوں نے 2004 میں جب یہ منسٹر تھے مالیات کے، فائنانس منسٹر تھے، تو اس وقت ایک یعنی آپ دیکھیں نا کہ کس چیز پہ کرپشن ہو رہی ہے اور کیا اس کے ایکشن ہو رہا ہے. ایک بازار گئے اور خریدنے کے لیے بیگم کے لیے کوئی زیور، تو پسند آیا، انہوں نے لیا تو مہنگا تھا، انہوں نے سے اس میں سے سیٹ نہیں لیا، ہار لے لیا یا چوڑی لے لی. وہ پھر آئے تو بعد میں وہ سیٹ جو ہے ان کو گفٹ کر دیا.
ٹوٹل اس کی مالیت تھی $6,265. جیلر نے گفٹ کر دیا؟ کسی شخص نے لے کے ان کو دے دیا. اچھا. اس کے اوپر یہ ہے کہ انہوں نے $2,300 کا بریسلیٹ تو خریدا تھا مگر باقی جو ہے وہ نہیں خریدے تھے. تو اس پہ یہ کرپشن کا آج کیس چل رہا ہے. ہمارے $60 ملین کا کرپشن کا کیس جو ہار کا وہ سوئس بینک میں پڑا ہوا ہے, کچھ نہیں ہوا اس کا. ہمارا جو ٹرکی کے پریزیڈنٹ نے آ کے, پریزیڈنٹ کی بیوی نے ایک سیلاب کے لیے اپنا ہار کیا تھا کہ بیچ کے شادیاں کرائے, جو زراعت زدہ عورتیں ہیں ان کی 10-15 تھیں, وہ پرائم منسٹر یوسف رضا گیلانی کی بیوی نے ہڑپ کر لیا تھا. 4 سال کے بعد پچھلے مہینے واپس کیا ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. یہ 6,200 کے اس کے اندر $2,600 کے اوپر اس پہ کیس چل رہا ہے. تو یہ چیز ہوتی ہے کہ جمہوریت, یہ ملک ہوتے ہیں. رومانیہ کے اندر جو اگر پرائم منسٹر ہے اس نے کرپشن کا قانون جو ہے وہ سافٹ کر دیا تھا. اب جیسے ہمارے نیب کے قانون کو یہ پیچھے لگے ہوئے نا ختم کر دیں, اس نے وہاں کا کرپشن کا قانون تھا, اس کے اندر اس نے اس کو چینج کر دیا کہ اس کی سزا جو ہے کم ہو گئی ہے, جو کچھ بھی تھی. اس پہ شوٹ ہوا, اس نے وہ واپس لے لیا, دوبارہ ریسٹور کر دیا. مگر 5 لاکھ آدمی سڑک پہ آ گیا کہ پرائم منسٹر ریزائن کرے, کیونکہ انہوں نے غلط فیصلہ کیا تھا. مطلب اس کی نیت خراب ہے, نیت خراب ہے. بالکل صحیح. تو یہ چیز ہے, اس میں ہمارے یعنی یہ چیزیں ہمارے پالیٹیشنز کو, ہمارے منسٹرز کو, ہمارے گورنرز کو, ہمارے پریزیڈنٹ کو دیکھنی چاہیے. عادل صاحب وہاں کی تو عوام بھی ویل اویئر ہے نا. آپ ہمیں دیکھیں, ہم لوگ ایجوکیشنلی کتنا پیچھے ہیں, پلس یہ کہ ہماری عوام کو کہاں اتنی اویئرنیس ہے. ان کو دوسری چیزوں میں اتنا پھنسایا ہوا ہے, بجلی کے بل آ جاتے ہیں, پانی نہیں آ رہا ہے, اسکول کی فیس ہے, بچوں کا معاملہ ہے, تو وہ کہاں ان سب چیزوں میں ہوتے ہیں. آپ یہ بھی دیکھیں نا, عوام کا کوئی تعلق اس سے نہیں ہے. میں اپنے رورل سے کہہ رہا ہوں, ہمارے رورل زرداری صاحب ہیں جو کہ دبئی میں رہتے ہیں, انگلینڈ میں رہتے ہیں اور امریکہ میں رہتے ہیں, 3 جگہ رہتے ہیں, جنہوں نے گفٹ 5-5 ارب کے لیے ہوئے ہیں. ان کو یہ چیزیں پتہ ہے کہ وہاں پر $2,000 پہ کرپشن پہ یہ کیس چل رہا ہے. ہمارے پرائم منسٹر صاحب جو ہے انگلینڈ میں رہتے ہیں, جدہ میں رہتے ہیں. ہمارے جو ہیں وہ عمران خان صاحب جو ہے لندن میں رہتے ہیں. ہمارے MQM کے الطاف صاحب انگلینڈ میں رہتے ہیں. ہمارے پرویز مشرف صاحب جو ہے دبئی میں رہتے ہیں. یہ سب باہر, ان کو سب باہر کی پتہ ہے. ہمارے میں رورلز کی بات کر رہا ہوں. فضل الرحمان ہے, اسفندیار ولی ہے, ان کا $30 ملین کا جو ہے وہ ملیشیا میں انویسٹمنٹ ہے. ان سبوں کے سب انٹرنیشنل ان کی نالج ہے. تو یہ اس کے حساب سے ان کو چاہیے کہ وہاں کی جب اچھی چیزیں لیتے ہیں تو یہ اچھی چیز یہ بھی ہے نا بھائی, دیکھیں کہ وہاں کی گورننس جو ہے وہ $2,500 پہ پرائم منسٹر کو کھڑا کر دیتی ہے. اور لندن کا پرائم منسٹر جو ہے, اس کے باپ نے جو پاناما کے اندر ایک کمپنی کھولی تھی, تو اس نے اس کا آگے جواب دیا کیمرون نے کہ یہ میرے باپ نے کھولی تھی اور باپ نے اس کے لیے مکان خریدا, پورا بتا دیا, میرا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور اس میں جو کچھ بھی ہوا اس نے ٹیکس کے وجہ سے کھولی تھی اور وہاں کے لاء کے حساب سے ٹیکس کے اندر اجازت تھی, تو کوئی لیگلٹی نہیں ہے. تو یہ چیز ایسی ہے کہ ہمارے ملک کے جو لیڈران ہیں وہ سوائے ٹی وی کے اندر بیٹھ کے اور الزامات لگانا, اس کے بعد پیمرا بلا لیتی ہے کہ آپ نے یہ کہہ دیا وہ کر دیا. ملک میں ایک جمہوریت کا اس وقت پتہ لگے گا جب عوام کو اس کا صلہ ملے گا, عوام کو پانی صاف ملے, عوام کو ایجوکیشن فری ملے, ہیلتھ ملے. دوائیاں دیکھیں نا فراڈ ہے, اسٹرینتھ کے فراڈ ہیں کتنے چل رہے ہیں. تو یہ کرپشن ہی ہے جو پاکستان میں رول کر رہی ہے, اور کوئی چیز رول نہیں کر رہی ہے. تو کہتے تو یہی ہے نا کہ بادشاہت ہے, جمہوریت تو ہے نہیں. مختلف بیانات یہ بھی تو آتے ہیں, عدلیہ کی جانب سے بھی اس طرح کے بیانات آتے رہتے ہیں نا عادل صاحب, جمہوریت تو کہیں پہ بھی نہیں ہے. نہیں, وہ تو دیکھیں جمہوریت کا تو نام و نشان ہی نہیں نا. جمہوریت کیا ہوتی ہے ان کو الفاظ بھی نہیں پتہ ہے. جمہوریت کا مقصد ہے کہ گورنمنٹ آف دا پیپل, فار دا پیپل, بائی دا پیپل. پیپل جو وہ ہیں جو کہ پاکستان کے عوام ہیں. آپ جا کے دیکھیں زرداری صاحب جو ہیں وہ پچھلے 40-30 سالوں میں وہ یا تو یہاں پہ جیل میں رہیں یا پرائم منسٹر ہاؤس میں رہیں یا باہر رہیں. نواز شریف صاحب جو ہے وہ باہر رہیں 10 سال, الطاف حسین 30 سال سے باہر ہیں, عمران خان 20 سال باہر رہ کر آئے. تو یہ پیپل تو نہیں نا. پیپل تو وہ ہے جو کہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں, آپ پیپل ہیں, یہ کیمرہ مین پیپل ہیں. فار دا پیپل تو ان کے لیے ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. بائی دا پیپل آپ لوگوں کو آنا چاہیے اس کے اندر. بائی دا پیپل, فار دا پیپل اینڈ آف دا پیپل. کہ یہی الیکٹ. مگر الیکٹ کون ہوتے ہیں کہ الیکٹ ہوگا ذوالفقار علی بھٹو ہوگا, اس کے بعد اس کی بیٹی الیکٹ ہوگی, اس کے بعد اس کے میاں الیکٹ ہوگا, پھر اس کے بیٹا الیکٹ ہوگا, پھر اس کی پوتی الیکٹ ہوگی. دیکھیں نا 4 جنریشن جو ہے نا, یہ میں نے آپ سے یہ کہا تھا کہ یہ
पाकिस्तान की डेमोक्रेसी पॉलिटिकल पार्टी जो है ना वो है पाकिस्तान पॉलिटिकल पार्टी प्राइवेट लिमिटेड, ये हो गई है। इन्होंने एक बिज़नेस बनाया हुआ है कि भाई अगर एक बच्चा पढ़ता है, भाई आपने कहाँ जाना है, मैं डॉक्टर बनना है जी, मैंने बिज़नेस करना है, मैंने MBA करना है, मैंने इंजीनियर बनना है, नहीं मैंने पॉलिटिशियन बनना है। तो पॉलिटिशियन के लिए ये काम है, चाहे जाके वहाँ पे मैट्रिक के बाद इलेक्शन लड़ें, इलेक्शन लड़ के आए और पैसा बनाएं और बनाना शुरू कर दें। तो ये प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप जो है ये ख़त्म होनी चाहिए पॉलिटिकल पार्टीज़ की, कि ये कहाँ से कमाते हैं, ये मुझे बताएं कि हमारा कौन सा लीडर है जो काम कर रहा है, उसका पैसा कहाँ से आ रहा है। अब एक लीडर का नाम ले रहे हैं, मैं आपको बताता हूँ, हर हमारा पाकिस्तान का जो कौमी जो है पार्टियां हैं उनके लीडर, जमात इस्लामी, जमात इस्लामी का लीडर है सिराजुल हक। वो शख्स जो है जमात इस्लामी के अंदर, उसको जो है जब इलेक्ट हो गया अमीर, तो उसको लाहौर में इछड़ा में मकान दिया, 2 बेडरूम का मकान है, उसको अलाउंस देती है पार्टी, वो उस पर रहता है। बाकी किसी पार्टी का कोई हिसाब किताब नहीं है कि इनके जो चीफ हैं, महलात हैं, नहीं चीफ हैं, इनकी इनकम कहाँ से आ रही है। सही, आप देखें ना क्या हो रहा है। ठीक है आदिल साहब, मजीद भी बात करेंगे, लेकिन वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, और गुफ्तगू के सिलसिले को हम आगे बढ़ाते हैं। लाड़काना के तरक्याती फ़ंड में करप्शन का मामला है और चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट का ये कहना है कि डाइन भी 7 घर छोड़कर ही वार करती है। आदिल साहब, बात फिर वहीं की वहीं आ जाती है कि अपने घर में खुद ही चोरी कर रहे हैं। ये अभी परसों यहाँ पे केस चला था चीफ जस्टिस सजाद अली शाह साहब ने, और ये 1 सितंबर को उन्होंने जब ये केस चला था तो इनका ये अल्फाज थे कि लाड़काना तरक्याती फ़ंड में करप्शन 7 घर तो डाइन भी छोड़ देती है। सही। ये इनके अल्फाज से। फंड्स जो हैं वो आप लोगों ने इस्तेमाल किए, जबकि लाड़काना तो आपका अपना घर है, ये उस वक्त कहा था। अभी दोबारा इनकी हेयरिंग हुई है 4 दिन पहले, तो उसमें हेयरिंग के अंदर जो है वो पूरा का पूरा एक शख्स है, उसने केस फाइल किया हुआ है कि 90 अरब रुपए का जो है वहाँ पर, ये वही 90 अरब का मामला है, वो केस चल रहा है कोर्ट में। और इसके अंदर इन्होंने 2 चीज़ें हुई हैं कि सिंध हाई कोर्ट के अंदर जब हुआ तो एडवोकेट जनरल ने कहा कि ये पूछा चीफ जस्टिस ने कि 90 अरब रुपये करप्शन के केस में कि लाड़काना पर अरबों रुपए खर्च हुए, कौन सी तरक्की हुई है, लाड़काना में कौन सी स्कीम है जिस पर अरबों रुपये लग गए, 8 बरसों में ये रुपए कहाँ लगे, प्रोजेक्ट, ये 3-4 सवाल किए। तो एडवोकेट जनरल सिंध, मतलब ये सारे के सारे जो मिले हुए हैं ना, ये एडवोकेट जनरल सिंध ने कहा लाड़काना के तरक्याती फ़ंड में 23 अरब जारी हुए और 31 अरब के फ़ंड में से 23 अरब जारी हुए। 90 अरब की नहीं माना, हालांकि 90 अरब से ज़्यादा है। वो ऐसा है कि 90 अरब से भी ज़्यादा है, 90 अरब से भी ज़्यादा है। हुआ ये है कि लाड़काना जो है वो सिंध प्रोविंस में आता है, तो ये तो सिंध प्रोविंस के फंड से 23 अरब गए ना जी। लाड़काना पे फेडरल गवर्नमेंट के फंड से अलग आए थे। 2008 से लेके 2013 तक जो है वो पीपल पार्टी की हुकूमत थी और पूरा का पूरा कंट्रोल अजी करती थी फंड्स को। NHA, EOBI, KPT, पोर्ट कासिम, ये सब ये जो यानी रैली इदारे हैं, उनके वहाँ पे प्रोजेक्ट लगे थे, हाउसिंग के प्रोजेक्ट हैं, पता नहीं क्या क्या चीज़ें हैं, रोड के प्रोजेक्ट, लाड़काना, रत्तो डेरो, लाड़काना, फलाना, जैकमाबाद, वो फेडरल फंड मिला के 90 अरब से भी ज़्यादा हैं। वो कहाँ गए? वो देते थे, उनका एक फ्रंटमैन होता था, कोई सियाल का बंदा जो पकड़ा भी गया था, जिसपे सब कुछ हुआ था। तो ये जब हुआ तो उसके बाद इस केस में कौन आते हैं? मैंने कहा ना कि ये कमाल की बात है कि वही हर जगह 4 वकील हैं पाकिस्तान के जादूगर, वो लगे होते हैं, करप्शन के चैंपियन हैं। फारूक नाइक साहब इसमें फिर आ गए। यानी फारूक नाइक साहब ने तो पब्लिक PPP प्राइवेट लिमिटेड को जो है ना, उसका उनके वो परमानेंट ठेपा लगा हुआ है कि वो वकील उनके होते हैं। अच्छा। तो उन्होंने कहा कि मेरी क्लाइंट हैं मोहतरमा फरियाल तारपुर, इनका नाम निकाला जाए, इनके नाम शामिल होने से इनकी पॉलिटिकल साख जो है वो ख़राब हो रही है। अच्छा। और 90 अरब का जो है वो केस है वो बदनीयती पर शामिल है। चीफ जस्टिस ने कहा कि ये जो हमने एक सवाल पूछे हैं कि ये फ़ंड कहाँ लगे, कौन से बजे, उसके जवाब तो आने दें। आपकी इस दरख्वास्त का फ़ैसला भी उसके साथ ही हो जाएगा, क्योंकि अगर ये केस गलत हुआ तो इल्ज़ाम गलत हो जाएगा, अगर केस सही हुआ तो फिर क्या होगा। तो मकसद यही है कि यहाँ पर जो है ना करप्शन इतनी बड़ी करो कि इसके लिए आप बड़ा वकील पकड़ लो। छोटे करप्शन पे तो वकील नहीं पकड़ते, उनको तो बंद कर देता है, नैब भी डाल देता है, अंदर सब कुछ कर देते हैं। बड़ी करप्शन करते हैं तो उसके अंदर इत्तेदाद एहसन को भी ले लेते हैं पैसा। पंजाब
بینک کا جو کیس تھا اس کے اندر 5 ارب روپے فیس لی تھی 5 وکیلوں نے، کوئی 6 وکیلوں نے. فیس پوچھا گیا ان سے، کہا جی کیس بھی تو جہاں 10 ارب کا تھا، 5 ارب نہیں 50 کروڑ روپے ہر ایک نے لی تھی. تو یعنی کہ 3 یا 4 بڑے وکیل، سارے بڑے وکیل نام تھے وہاں پہ. تو یہ چیزیں تو اس کے اندر لاڑکانہ کا جو ہے، یعنی جب 90 ارب وہاں خرچ ہوئے اور اسی دور میں کراچی پہ 9 ارب بھی خرچ نہیں ہوئے تھے. یہ ساری چیزیں ہیں کہ یہ جو ہے نا، یہ کیس جو ہے یہ سپٹمبر سے چل رہا ہے. ابھی جو ہے اس کے 5 مہینے ہو گئے ہیں اور اس کا فیصلہ جو ہے اللہ کرے کہ ان کے سامنے آ جائے. یہ نہ ہو کہ سجاد علی شاہ صاحب جو ہے وہ پروموٹ ہو کے سپریم کورٹ چلے جائیں اور یہ کیس بھی لٹکتا رہ جائے. ٹھیک ہے، امید تو ہم یہی رکھتے ہیں. جسٹس ثاقب نثار صاحب یہ کہتے ہیں کہ عوام کا اعتماد اٹھنے لگا ہے، جج مرضی کا فیصلہ نہیں کر سکتے. یہ کون سے کیس میں ان کے دماغ سے آ جائے صاحب؟ انہوں نے یہ ہے کہ کی جوڈیشل اکیڈمی سے خطاب کر کے کہا، اکیڈمی کے اندر اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں سارے، کہ اس پہ یہ کہا تھا کہ بھائی یہ جو ہے نا ججز مرضی کے فیصلے نہیں کر سکتے. جج جو ہے وہ فیصلے کرے گا، میرٹ پہ کرے گا. یہ بات ہو رہی ہے اصولوں پہ کرے گا اور ثبوتوں پہ کرے گا. ایک جج کا اگر اس کو یعنی ایز اف کہ جج بھی انسان ہیں، اور پاکستان کے جتنے ججز ہیں ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے، سب وکیل بھی ہوتے ہیں. تو ان کے اپنے کلیگز بھی ہوتے ہیں، ان کے اپنے رشتہ دار بھی ہوتے ہیں، ان کے اپنے کلائنٹ بھی ہوتے ہیں. تو ان کی پسندیدگی اور ناپسندیدگی بھی ہوتی ہے. یہ سب چیزیں ہیں. تو اس پہ انہوں نے کہا ہے کہ اپنی فیصلہ مرضی کا نہیں کرے، کیونکہ پچھلے فیصلے مرضی کے آنے سے ان کا یہ بیان جسٹس ثاقب نثار کا بہت بڑا بیان ہے اپنے جوڈیشری کے لیے، اکاؤنٹیبلٹی کے لیے. عوام کا اعتماد اٹھنے لگا ہے. یعنی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جوڈیشری سے اعتماد اٹھنے لگا ہے. جسٹس ثاقب نثار کا کہنا ہے کہ جوڈیشری از آن ٹرائل، اور یہ ان کے پرائیویٹ جگہ پہ کئی جگہ انہوں نے کہا ہے کہ اس وقت کی جوڈیشری جو ہے ہماری وہ ٹرائل پہ ہے. عوام کے اندر اس کی ساکھ خراب ہو گئی ہے، تو اس کے اعتماد کو واپس لانا ضروری ہے. اور یہ انہوں نے اس پہ کہا کہ یہ جو مجسٹریٹس ہیں یہ ان کے بارے میں کہا کہ یہ جو اپنی مرضی کے فیصلے نہیں کر رہے ہیں، کیونکہ اس سے ہماری جوڈیشری بدنام ہو رہی ہے. اب اسی کے ساتھ جو ہے میں آپ کو بتاؤں کہ لاہور ہائی کورٹ میں ایک یہ کیس ہے کمزور اور بے بس کے لیے قانون موجود ہے اور طاقتور کے لیے نہیں ہے. اس میں یہ ہوا کہ ایک کیس چل رہا تھا لاہور ہائی کورٹ میں، اور اس میں فاروق عزیز صاحب کی درخواست ضمانت پہ سماعت ہوئی، اور پروسیکیوشن کی جانب سے پروسیکیوٹر جنرل عبدالصمد نے جواب جمع کرایا کہ لاہور ہائی کورٹ میں کام کرنے والے اہلکاروں نے 5,10,000 رشوت کے عوض مقدمات کے لسٹ میں تبدیلی کی. مطلب یہ بھی ایک کرپشن جوڈیشری کی. جج شامل نہیں ہے، جو کیس لگاتا ہے وہ کیس ہی نہیں لگانے کے پیسے لیتا ہے کہ کیس ہمارا لگے ہی نہیں. فائلیں غائب کرنے کے پیسے لیتے ہیں، ڈیلے کرنے کے. یعنی جج کے پاس تو کیس لگ کے آتا ہے نا، روسٹر بنتا ہے، وہ روسٹر جو ہے وہ نیچے سے کوئی کلر لگاتا ہے، وہ نکال دیتا ہے. اب وہ اور اس کے وہ پیسے لے لیتا ہے، کیونکہ وہ اب سسٹم نہیں ہے. ہمارے یہاں پر جو ہے جوڈیشری پہ جو ہے وہ $300 ملین کا ایک ایشین ڈیولپمنٹ بینک کا پروگرام آیا تھا، کمپیوٹرائز سسٹم تھا. اس میں یہ سب چیزیں آٹومیٹک ہونی چاہیے. انگلینڈ کے اندر یہ ہے کہ جوڈیشری کے اندر جج آتا ہے صبح، کلائنٹ کو نہیں پتا کون سے جج کے پاس کیس لگے گا، جج کو نہیں پتا ہوتا، وہ کمپیوٹر سے اس کی نکلتی ہے کہ فلانا کیس فلانا جج کے پاس ہوگا. اور جب صبح پہنچتے ہیں کورٹ میں تو وہاں لسٹ لگی ہوتی ہے. یہاں پر تو لسٹ پہلے سے ایک ہفتہ پہلے آ جاتی ہے، فلانا کیس فلانے کو لگے گا. بہت سارا کمپیوٹرائزڈ ہے. یعنی یہی کلرک جو ہے پیسہ لگانے کے کہ یہ وہ جج اچھا ہے، میرا جاننے والا ہے فلانے کا، وکیل کہتا ہے تو وہ پیسہ دے کے کرا لو. تو یہ پروو ہوا ہے کہ یہ جمع کرائے کورٹ کے اندر کے اہلکار پیسہ لے کے کاز لسٹ کے اندر جو ہے وہ رد و بدل کرتے ہیں. تو یہ چیزیں جو ہے نا، جس کا فائدہ پھر یہ پہلے نہیں ہوا تھا نا. یہ ثاقب نثار صاحب کے آنے کے بعد اکاؤنٹیبلٹی جوڈیشری کی شروع ہو گئی ہے. اسی لیے انہوں نے کہا ہے ثاقب نثار صاحب نے عوام کا اعتماد جو ہے وہ عدلیہ سے اٹھنے لگا ہے. اور اب ایسے فیصلے سامنے آنے چاہیے تاکہ وہ اعتماد جو ہے وہ بحال ہو سکے. نہیں، وہ فیصلے تو ایسے آنے شروع ہو گیا نا، اور ایسا کام بھی ہونا چاہیے. یہی وجہ ہے کہ انہوں نے اپنی اکاؤنٹیبلٹی پہلے اپنے سے شروع کی، اپنے ادارے سے شروع کی. اپنے ادارے سے بھی کیے اور حکومت کی بھی کیے اور اداروں کی بھی کر رہے ہیں. آپ دیکھیں نا جسٹس امیر مسلم وانی صاحب کے 4 فیصلے جو ہیں پچھلے 3 مہینے میں آئے ہیں، وہ سب اس چیز کو کر رہے ہیں کہ بھئی یہ ہے فیصلے. VR کو انہوں نے ختم کر دیا امیر مسلم صاحب نے. انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپوائنٹمنٹ انلیگل ڈکلیئر کر دیے. سٹنگ جج اس کے اندر ریٹائر ہو گئے سپریم کورٹ کے اجلاس کے ساتھ. اس کے بعد انہوں نے جو ہے دوسرا جو ہے وہ بیریا ٹاؤن کے کیس کے اندر فیصلہ کر دیا، بل بورڈ کا فیصلہ کر دیا. اب جو ہے فیصلے دوسرے یہ کر رہے ہیں کہ نیب کی جو ہے وہ
پلی باغیان ہے اس کے، تو یہ سارے فیصلے جو ہیں یہ آ رہے ہیں نا یہ، تو اس سے عدلیہ کا اعتماد، پبلک کا اعتماد عدلیہ پہ باہر ہونا شروع ہو گیا ہے۔ اور اب جو پاناما کیس چل رہا ہے تو اس میں عمران خان صاحب بھی کہتے ہیں کہ ہم عدلیہ کے فیصلے کے اوپر یقین رکھیں گے، عمل کریں گے، اور سبھی کہہ رہے ہیں، سب کہہ رہے ہیں۔ تو مطلب یہ چیز پہلے نہیں تھی نا، پہلے دھمکیاں ہوتی تھی کہ فیصلہ ہماری مرضی آئے گا نہیں آئے گا۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں کہ یہ ہماری عدلیہ جو ہے وہ اپنا کردار، جیسے ہم نے کہا کہ اگر پاکستان میں کرپشن ختم کرنی ہے، اگر ہمارا 32 اسکور ہے سی پی آئی میں 60 لانا ہے، تو عدلیہ ثاقب نثار صاحب جو کہہ رہے ہیں اس پہ عمل کر دیں تو یہ 2 سال میں پاکستان کرپشن فری کنٹری بن سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ عادل گیلانی صاحب آپ کی تشریف آوری کے لیے اور تجزیے کے لیے۔ ناظرین، آزاد عدلیہ کی کارکردگی سراہے جانے کے قابل ہے، سب کی نظریں عدلیہ پر لگی ہیں۔ اب کرپٹ عناصر کب کیفر کردار کو پہنچتے ہیں یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ اسی کے ساتھ شمائلہ نواز کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔